اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ایم ایس ایکسل کے ہم تھوڑے سے بیسک ٹاپکس کے کو ہم ڈسکس کریں گے جو کہ میرے بیسک لاجک ہمارے پاس یوز ہوتی ہیں سب سے پہلے ہم کچھ ڈسکس کر لیتے ہیں ارتھمیٹک آپریٹر کو ارتھمیٹک آپریٹرز وہ کہلاتے ہیں جو کہ ہمارے میتھمیٹیکل انڈکشنز میں یوز ہوتے ہیں جو کہ بیسک فنکشنز ہیں جس میں ہمارے پاس پلس کا فنکشن ہے مائنس ہے ملٹی پلائی ہے اور ڈیوائڈ ہے یہ سمپل فنکشن ہے لیکن ہم اس کو ایکسل میں ہم کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں ہم وہ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں ہمارے پاس ایک آپریٹر ہے جو کہ ہے اسائنمنٹ آپریٹر اسائنمنٹ آپریٹر ایکسل کے اندر موسٹ امپورٹنٹ پارٹ پلے کرتا ہے کیونکہ کوئی بھی فارمولا وداؤٹ اسائنمنٹ آپریٹر یعنی کہ از اکول ٹو کے سائن کے علاوہ سٹارٹ نہیں ہو سکتا اب جیسے فار ایگزامپل میں دو ویلیوز کو پلس کرنا چاہ رہا ہوں جیسے اب یہ ہے 5 پلس 6 ہے تو میں کیا کروں گا میں از اکول ٹو لکھ دیتا ہوں میں یہاں پہ 5 پلس کا سائن ڈالتا ہوں اور 6 کر کے میں جیسے ہی انٹر کرتا ہوں یہ دیکھیے میرے پاس رزلٹ 11 آ گیا اسی طرح کے کہتے ہیں میں یہاں پہ از اکول ٹو ڈالتا ہوں میں لکھ دیتا ہوں جی 10 مائنس 7 ٹھیک ہے میرے پاس 3 رزلٹ آ گیا اسی طرح میں یہاں پہ لکھتا ہوں از اکول ٹو 15 ملٹی پلائی بائی 10 ٹھیک ہے 150 آ گیا اور اسی طرح میں لکھ دیتا ہوں از اکول ٹو اب دیکھیں میں چھوٹے سے چینجنگ کرتا ہوں میں کہتا ہوں یہاں پہ 20 ڈیوائڈیڈ بائی 5 میں لکھا اور انٹر کرتا ہوں یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ڈیٹ فارمیٹ کے اندر کے کہتے ہیں ایک ڈیٹ آ رہی ہے یعنی کہ 20 ڈیوائڈ بائی 5 لکھا تھا یعنی کہ 20 مئی کی ڈیٹ آ جاتی ہے لیکن اب ہم یہاں پہ یہ نہیں لکھنا چاہتے تھے ہم لکھنا چاہتے ہیں میں کنٹرول زیڈ پریس کرتا ہوں کیونکہ اب یہ فنکشن کیوں نہیں پرفارم ہوا کیونکہ ہم نے از اکول ٹو کا سائن نہیں ڈالا اب میں از اکول ٹو سائن ڈالتا ہوں 20 ڈیوائڈیڈ بائی 5 کر کے میں جیسے ہی انٹر کو پریس کرتا ہوں یہ دیکھیں میرے پاس وہ رزلٹ سامنے آ جاتا ہے اچھا اب یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ یہ کہتے ہیں میرے پاس رزلٹ بالکل میتھمیٹیکل کیلکولیشنس ہو کے بالکل میرے پاس ٹھیک آ رہی ہیں یہ اس کے علاوہ بھی اگر میں کچھ ویلیو زیادہ بھی اگر میں جمع کرانا چاہتا ہوں میں جیسے فار ایگزامپل 5 جمع 6 جمع 3 جمع 7 اور میں اس کو انٹر پریس کرتا ہوں تو آٹومیٹکلی دیکھیں میرے پاس کیلکولیشن ہونے کے بعد خود بخود ہی آٹومیٹکلی رزلٹ میرے پاس آ جاتے ہیں اور اسی طریقے سے ہم یہاں پہ یہ دیکھیں میں پلس کر رہا ہوں لیکن ایشو کیا ہے اب جیسے فار ایگزامپل میں نے یہاں پہ ویلیو چینج کر دی میں ویلیو چینج کرتا ہوں میں کہتا ہوں یہاں پہ 6 یہاں پہ 5 نہیں یہاں پہ 8 تھا اب میں ایکول ٹو کرتا ہوں تب یہ دیکھیں کیا 8 پلس 6 کا رزلٹ کے کہتے ہیں 11 ہوتا ہے نہیں بالکل نہیں کیونکہ وہ تو رزلٹ ہمارے پاس 14 آتا ہے لیکن یہ دیکھیں چینجنگ نہیں کر رہا لیکن اب مجھے یہاں پہ چینجنگ کرنے کے لیے کرنا پڑے گا از اکول ٹو میں لکھ دیتا ہوں 8 پلس 6 میں یہاں پہ یہ دیکھیں میرے پاس رزلٹ آ گیا لیکن ہم یہاں پہ یہ ایک ہیکٹک کام ہے ہم تھوڑا سا روٹین میں چینج کریں گے تو ہمیں دوبارہ سے پھر تمام فارمولاز کو چینج کرنا پڑے گا یہی کام ہمارا اسائنمنٹ آپریٹر کے ذریعے ہم آسانی سے بھی پرفارم کر سکتے ہیں صرف ایڈریس سیل کے ایڈریس کو یوز کر کے اب دیکھیں فار ایگزامپل جیسے کہ اور ہم ایکسل کو کام کو ہم اس لیے استعمال کرتے ہیں تو کہ ہمارے کام میں آسانی اور بہتری اور پرفیکشن اور جلدی کام پرفارم ہو سکے نہ کہ اس لیے کہ ہمیں اور پرابلم کریٹ ہو سکے اس کا دیکھیں ایکسل میں سب سے بڑا جو اس کا ایکسل کا بینیفٹ ہے وہ یہ ہے دیکھیں ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں از اکول ٹو کا سائن ڈالا اور میں کس کو جمع کرنا چاہتا ہوں میں کمپیوٹر کو آرڈر دیتا ہوں کہ اس سیل دیکھیں یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے جے 15 اٹس مین اس کا مطلب کیا ہے کہ جو کالم ہے وہ جے ہے اور جو 15 ہے وہ رو ہے یہ اس کو پلس کر دیں آپ اس سیل کے اندر اس سیل کے اندر جو ویلیو ہے اس کے اندر پلس کریں اس ویلیو کی اس ویلیو کو تو اب دیکھیں کیا ہو رہا ہے کہ یہاں پہ میں نے یہ کر دی اور یہاں پہ لکھا ہوا آ رہا ہے ایل 15 اور میں نے انٹر کر دیا اسی طرح میں کیا کرتا ہوں از اکول ٹو یہ والا سیل مائنس یہ والا سیل میں صرف سیل کے اوپر کلک کر رہا ہوں جن پہ میں آپشن پرفارم کر رہا ہوں از اکول ٹو یہ سیل ملٹی پلائی بائی یہ سیل ٹھیک ہے اور اس کے بعد اب میں کیا کرتا ہوں از اکول ٹو یہ سیل پلس یہ والا سیل ٹھیک ہے اور میں اسے اوکے کر دوں اب دیکھیں سوری یہاں پہ میں نے اس کو کیا کیا یہاں پہ میں نے ملٹی پلائی کا سائن ڈالا ڈیوائڈ کا سائن ڈالا دیکھیں اب میرے پاس رزلٹ سیم وہی آ رہے لیکن اوپر والے میں نیچے میں ڈفرینس کیا ہے میں یہاں پہ ویلیو کو چینج کرتا ہوں میں ویلیو کو یہاں پہ چینج کر کے میں 8 کرتا ہوں وہ دیکھیں آٹومیٹکلی آپ نے دیکھا رزلٹ خود بخود چینج ہو گیا یہاں پہ میں 10 کی جگہ میں 30 کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں اور اس کی جگہ میں یہاں پہ
9 कर देता हूँ, एक 30 में से 9 का 21। अब यहाँ पे क्या कहते हैं, मैं इसको 5 कर देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं 8 कर देता हूँ। वो देखिए ऑटोमेटिकली डिजायर्ड रिजल्ट हमारे सामने परफॉर्म होके आ रहे हैं, जो कि ऑटोमेटिक परफॉर्म कर रहे हैं। मैं यहाँ पे अगर इसकी जगह मैं 80 कर देता हूँ तो ये देखिए रिजल्ट मेरे पास 16 ऑटोमेटिकली परफॉर्म हो गया। अब ये हमने बेसिकली अर्थमेटिक का, इसी तरीके से हम किसी भी वैल्यूज़ को हम प्लस माइनस डिवाइड कर सकते हैं। और अब जैसे हम कुछ चीज़ों को अगर हम जमा करना चाह रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि इन सब का सम क्या है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ, मैं इज इक्वल टू करता हूँ ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये वाला सेल प्लस ये वाला सेल, ठीक है, और मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए 171 आ गया। इसके अंदर भी यही प्रॉब्लम है, अगर जैसे मैं, क्योंकि ये डाटा चेंज नहीं होता था, मैं यहाँ पे 9 प्रेस करता हूँ तो उसके अंदर चेंजिंग नहीं आ रही। अगर यही काम मैं इस यहाँ पे कर देता हूँ, इज इक्वल टू ये वाला सेल प्लस ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये, और मैं इंटर प्रेस करता हूँ, ये देखें 91 का रिजल्ट हमारे पास आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे कुछ चेंजिंग कर देता हूँ, यहाँ पे मैं 99 कर देता हूँ, ठीक है, वो देखें ऑटोमेटिकली डिजायर रिजल्ट हमारे चेंज होते जाएंगे। यहाँ पे मैं 1 करता हूँ, वो देखें यहाँ पे 100 हो जाएगा और ये हमारे पास 171 है। और अगर हम इसको चेक करना चाहते हैं तो कंप्यूटर हमें ऑटोमेटिकली बता भी देता है, जैसे फॉर एग्जांपल किसी सेल्स को हम जिसके अंदर वैल्यू इंटर और मैं सेलेक्ट करता हूँ, तो वहाँ पे ये देखें मेरे पास सम की ऑप्शन मेरे पास ऑटोमेटिकली नज़र आ रहा है कि इसका रिजल्ट है 171 होना चाहिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने इसको ये चेंजिंग की, चेंजिंग करने के बाद इसका रिजल्ट 171 आ रहा है, लेकिन क्यों रिजल्ट गलत है, क्योंकि अब ये और ये प्लस होके वैल्यू हमारे पास ये नहीं आती, ठीक है। इसी तरह हम डिफरेंट छोटे छोटे कामों के लिए इसको परफॉर्म कर सकते हैं।